ام المؤمنین سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں، دو بچیوں کے ساتھ میرے پاس ایک عورت آئی، اس نے کھانے کے لیے کچھ مانگا، اس وقت میرے پاس ایک کھجور کے سوا کچھ نہ تھا، میں نے وہی کھجور اسے دے دی، اس عورت نے کھجور خود کھانے کی بجائے آدھی آدھی کر کے دونوں بیٹیوں کو دے دی اور چلی گئی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے تو میں نے آپ سے یہ واقعہ بیان کیا، آپ نے فرمایا جو کوئی بھی لڑکیوں کی پرورش سے دوچار ہو اس کے لیے جہنم سے پردہ بن جائے گی۔ سبحان اللہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث کو سننے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔